محمد و اراکین اوقاف کمیٹی مسجد شریف حاضہ و خصوصاً تحصیل نگران محترم رفیق صاحب و دیگر مشتاق صاحب و میر وائز مسجد شریف جامع حاضر محترم امین صاحب، تاٹھو بزرگ و دوستو عزیز بچو، تاٹھو ماجو تہم شیرو، تاٹھو بچیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج سپدے تہذ یہ بستی، الحمدللہ یہ فیض و برکت کی بستی، تو مگر آج سپدو تہندس یت علاقس تہندس اتھ بستی اہم شرف تو فیض حاصل کی ووت موئے اقدس موئے مبارک حضور سرور کائنات فخر موجودات محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم امیش تا انشاء اللہ آخرس پہ زیارت کرو کہ تمچ انشاء اللہ سند تی تھی بوزن کہ سہ با سند حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول اس تم سندی وقت پہ سو سلسل دار سلسل منتقل رود مت تو یہ ووت الحمدللہ تہندس یت روحانی مرکز مز یہ چونکہ میں اس ون محترم سید جیلانی صاحب یہ فرماون کہ یہ حضرت سید احمد چاغلی رحمۃ اللہ علیہ واریاس کالس عبادت کرمس تو یہ خانقاہ محمدیہ تمن کن منصوب کہ تم خلیف مرید حضرت سلطان کشمیر سلطان العارفین مخدومنا حضرت مخدوم عالم محبوب العالم رحمت اللہ علیہ وسلم بلکہ دپن ستوری اس محبوب العالم رحمت اللہ علیہ یل حضرت سید احمد چاغلی رحمت اللہ علیہ تمن نش تربیت حاصل کرنے اس محبوب العالم تم ستوری عمر مبارکس مزے الحمد للہ سہ فیضان یہ فیض و برکت تک علاقہ یت بستی حاصل گپدو تھی مہربان آقائے دو جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ موئے مقدس موئے مبارک یت بستی مز وات یہ تہند خاطر مبارک تو فخر کت کہ یت بستی مز آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم موئے مقدس وات سہ بستی قابل رشک بنان زمین پہ سہ علاقہ سہ زمین ہند ٹکر تو چونکہ میں کریو رات سمکھیو اس محترم سید جیلانی صوبس بیاو یمن بہ کیا کر کت موضوع پہ کر بہ کی بیان یہ دب یہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس تو چونکہ شان مصطفیٰ کیا چھ بقول اعلی حضرت اللہ کی سرتا با قدم شان ہے یہ اس نبی رحمت وسلم یہ ساری مبارک پہ پائے ناظرین تان رب سن شان رب سن شان قد جاءکم برہان من ربکم یت ربن فرمو یہ سا آئی و تہ کن تہندس پروردگار سن طرف برہان دلیل حجت سون ٹوٹ نبی وسلم اللہ تعالیٰ سن ربوبیت اللہ تعالیٰ سن وحدانیت دلیل تو حجت محمد رسول اللہ صلی اللہ اللہ علیہ وسلم تو اعلی حضرت فرماؤن اللہ کی سرتا با قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ انسان مگر سو انسان امس ہن کہین تہ انسان
انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں قرآن چھ دپن ایمان چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر ام پت فرماؤن ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ ایمان چھ ونن میون زو چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جان ایمان چھ تاجدار عرب و عجم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چکے ریلیونٹ سمجھ میں آخر موضوع کر بہت پھر بیان یت موضوع یمن چیزن پہ بڑو بڑو علماء کرامو زخیم تو مسند کتاب چھ لیچمس اک بڑ بار محدث بڑ بار عالم دین چھ گزرے مت حضرت قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ علیہ تمو ات موضوع پہ اک کتاب دون جلدن مز لیچمس مے نش عربی تہ موجود اردو تہ موجود تت چھ ناو اشفا بتعریف حقوق المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یت مز حضرت امام قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ علان ٹھس نبی صلی اللہ علیہ وسلم حقوق کر بیان اچھنا سری دپن ہے مے دیو سا پن حق سری چھ حق ساڑن کیونکہ یہ حقدار حق دن صحیح بخاری شریف مجھے کتاب صوم حدیث نمبر کنوہ شیت ارہٹ حضرت ابو حجیفہ رضی اللہ عنہ بیان فرماؤن دپن ٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہسا کور رشتہ اخوت منعقد حضرت ابو دردا تو حضرت سلمان فارسی اس درمیان حضرت سلمان فارسی تو حضرت ابو دردا بنائک بوئے یم سات ہجرت کر صحابہ کرامو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہیت مدینہ منورہ تت کور رشتہ اخوت قائم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یمن مز بنائک زز نفر بوئے پانے وے تمن مز بنوک حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سن بوئے حضرت ابو دردا رضی اللہ عنہ مشہور صحابی شیم دانوائی حضرت سلمان فارسی اس مز مز گسن پنس بوئس نش حضرت ابو دردا نش اکہ لٹ گوئی بخاری شریف اس من تمن اکہ لٹ گوئی حضرت ابو دردا سن گھر آج پرشن حضرت ام دردا رضی اللہ تعالی عنہ ام دردا حضرت ابو دردا سن گھر واجن تمس ابو دردا کیا کرن سہ لگ تمس کیا دنیا تمس کیا دنیا تم دنیا لات دس دس کیا دلیل نش تمس شرین ہز فکر نش تمس عیال چی فکر نش تمس مال چی فکر فکر نہ مکان چی فکر سہ دہس رات ذکر خدا تو ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ اس متعلق یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ یہ بوزن چھ یہ گسن پنس بوئس حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ اس بخاری شریف اس من چھ یہ فقال له سلمان ان لربک علیک حق حضرت سلمان فارسی اس چھ وتن حضرت ابو دردا فرماون چھ ائی میانی بھائی ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ ان لربک علیک حق بے شک چھ چانس رب سن چہ پیٹ حق چانس رب سن چھ چہ پیٹ حق ولی نفسک علیک حق بے شک چھ چانس زوگ چہ پیٹ حق گوڈنیت کرم رب سن حق کو بیان تم پت فرمائس بے شک چھ چانس زوگ چہ پیٹ حق رب سن حق تہ چھ نفسک حق تہ چھ ولی اہلک علیک حق بے شک چھ چانی عیالک چانی اہل عیالک چھ چہ پیٹ حق ان سارے ہند حق چھ رب سن حق تہ موس وقت نماز چھ رب سن حق فرض ماہ رمضان چھ روز یہ رب سن حق مالک زکات مالک عشر یہ رب سن حق یمس طاقت یمس استطاعت تمس حج بیت اللہ یہ رب سن حق ام پتہ وین اگر کا نفل ادا کری ہو کورن رب سن حق ادا فرض وول نخ یہ گو یتر پہ ون یہ قرض اخ یہ وول نخ مگر ہو زیادہ ثواب تاجر
یل فرض ادا کری سنتن ہز پابندی کری و رب سن حق وولن نہ مگر تم پچس حضرت سلمان فارسی فرمان نہ سچی زوخ تہ حق ام زوخ تی شی حق الو عیالک تی شی حق ام پت فرمائے اس فات کل ذی حق حق ہو فات کل ذی حق حق ہو ای میانی بھائی ابو دردا پرت کوس حق دار از پنن پنو حق یہ سروب سن حق شی سدی کر ادا یہ زوخ حق شی سدی کر ادا یس اہل و عیال حق شی سدی کر اتا ادا فات کل ذی حق حق ہو پرت کوس دی پنن پنن حق یل پنن بوئی فرموس فاتن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فذکر ذلک حضرت ابو دردا در خدمت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ام پت کرن ام تذکر ناس منشا سلمان فارسی بوس صرف دوز راتس عبادت کرن ناسم عیال چی فکر ناسم گھر چی فکر ناسم شڑین بچن ہن فکر ناسم باغن ہن فکر ناسم زراعت فکر ناسم زمین فکر میاسم ساری فکر ترام سا می سرسی لات دسمس بوس صرف رب سن عبادت کرن تم ہز ون می دبن چشی رب سن حق تی چشی زوخ حق تی چشی عیالو حق تی یہ کرن یہ ذکر قائدی در خدمت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم صدق سلمان فرمائے سلمان فارسیان چی بزون موت پرت کوس فات کل ذی حق حق ہو پرت کوس حق دار از پنن پنن حق چونکہ آز اگر نہ پاور تھین احجاج کر نیران سڑکہ پہ اگر نہ آب سپلائی بند گئے واٹر سپلائی بند گئے احجاج کر نیران سڑکہ پہ ہے ایسا سا پاور حق اور حق اچھے یاز آب یاز واٹر سپلائی یاز اچھا حق لہذا یہ حقوق دیو سا یہ کمی کریو سا ادا مگر زاچہ آج پنیس پانس سام حسمت پنیس پانس مسا یاز محاسبہ کرمت پنیس پانس نسی حساب کرمت ای میانی پان سچک پرت کنجے پانون حق ساڑن مگر چاہی امیس رسول تاجدار سے سمسن حق چی سو حق شکا سا ادا کرن کن سو حق شتا سا ادا کرمت کن الحمدللہ آج شانی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس تہن شان اگر ذکر کرو یا نہ کرو تچ ربن واد ورفانا لکا ذکر میانی ماؤ میاز کر چون شان چون ذکر چون عظمت بلند بالا یا شاعران تہ فرمو دپن لا یمکن سنا کما کانا حق ہو بعد از خدا بزرگ تئی قصہ مختصر اللہ تعالیٰ پت یا شان عظمت رفت شوکت عظمت برکت سو ساری حاصل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تہذی شانس ہیکن وت تچا ون اس کیا کرو بیان تچا ون یاری گار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے صدیق لا یاری فونی سو اللہ مین معرفت گئی نا اللہ تعالیٰ سے ورائی کوش تھی حاصل یتی صدیق اکبر اسی یہ ون تج کیا حقو اس چوٹ تی فریڈ بیان کری شان رحمت رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تو چونکہ مگر اس پن جائے محاسبہ کرن اس کرن یم حقوق ادا اچھا کرمت یہ حق ادا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ گوڈنک حق کیا چھ یاد تھزو تہ گوڈنک حق چھ تمام انسانن پر مسلمان نہیں اوت پٹ نہ کی تمام انسان نہیں اوت پٹ نہ کی تمام جناتن پر تمام انسانن تو جناتن پر یم اللہ تعالی عبادت ایک مکلف بنائی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ تعالی فرمان میں بنائی جن تے انسان عبادت خاطر تمام انسانن کی تے تمام جناتن پہ تیچ گوڈنو حق تاجداری عرب واجم رسول ثقلین سید قو سید القونین فخر موجودات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن سو یہ ذات اقدس بٹ ایمان
ایمان بر رسالت گوڈنیت ایمان انن یت کج حکم دیت اللہ تعالی ان سورہ تغابن ایت نمبر 8 اس مز فامنوا باللہ ورسولہ فامنوا بس ایمان انیو حکم دیت اللہ تعالی یہ نہ منت سماجت نہ کیا بلکہ حکم دیت امر آرڈر کر اللہ تعالی یہ ون دنیا سربراہ حکومت سربراہ افسر آرڈر کڑن ہے یہ ہسا چونکہ دہائی آرڈر یوت پالن مگر دنیاوی حاکم اس احکم الحاکمین تم سن آرڈر پالن یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے ان آدمی کو رہائی اگر اس جھکاؤ رب سنس بارگاہ سمجھ اس پہ در در جھکن اگر اس تاجدار عرب و عجم محمد رسول وسلم سنس بارگاہ نبوت سمجھ سر خم تسلیم کریت روزہاو اس پہ دنیا کس کس حکم برٹ کن جھکن مگر تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی کھار پھرتے ہیں اعلی حضرت فرماون ربن میانی محبوب یہ مہا چانے درواز مز درائیے در بدر یوں ہی کھار پھرتے ہیں تم چھو دنیا از مز ذلیل خار گس لہذا یہ دربار شد رٹن یوس یہ دربار ترائی یوس تمام کائنات اس مز عظیم دربار چھ درباری رسالت ما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و گوڈنک حکم دیت اللہ تعالی گوڈنک حق چھ آمنوا باللہ و رسولہ ایمان انیو اللہ تعالی بے تم سنس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پیٹ و نور اللذی انزلنا ما و نور اللذی انزلنا بے تت نور اس پیٹ یوس اس نازل کر یعنی قرآن مجید اس پیٹ واللہ بما تعملون خبیر بے شک شا اللہ تعالی ساروی زانت سارچی خبر تھون گو ایمان ایک مقلب بنائی اللہ تعالی نے ساری سورہ احقاف اس منج آیت نمبر کنتر ترت اکتر اس منج اللہ تعالی فرماون وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْمَعُونَ الْقُرْآنَ یعنی ہسا درائی نبی رحم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھن جنو بوز قرآن اللہ تعالی ویت متعلق فرمان دپن یلی ہسا اپور درائی جن یلی مو جنو بوز کیا من الجن یسمعون القرآن جنو یل قرآن بوز یم گئی پنن ساتین فلما حدراہو قالو انسیتو دپن یلی یم اجت ہوج خوزر گئی اجت کیتت قرآن اس پڑھنے ایوان ایمون انسیتو سب کریو سب کریو قرآن سیوان پڑھنے یہ یشن سو کلام یشن دنیاوی کلام کہتی یشن کونس مخلوق سن کلام کہتی فرما قدیا واللہ اللہ تعالی فرمان دپن ایک تلاوت سب دے یہ ٹوٹیں گے سوزم قرآن مخلوق پڑھت واللہ الی قوم منذرین آخر یمو پانے ایمان پت کرک پنس قومس انذار پنس قومس دتک دعوت پن باقی جنات بائن تک دعوت کیا وہ ہے قالو یا قومنا سورہ تغابن اس میں اللہ تعالی فرمان یہ کا قص کہانی کی جنن پر ایمان آنن چھ ضروری جن مانن چھ ضروری کشمیر ایمان آننک مطلب گو جن مانن چھ ضروری یو جنن انکار کری سوچ قرآن اس انکار کر کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماؤن دپن یلیم پنن قومن مزو پنس قومس مزو قالو یا قومنا انا سمینا کتابا انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما بین یدیه یهدی الى الحق و الى طریق مستقیم یمو ان پنن قوم کن جواکن جناتن اے سانیو جناتو آئیو اصحابو سو قرآن سو کلام حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پت یوسیس بوزنو اس حضرت
حضرت موسیٰ علیہ السلام سنس وقت من ون ہسا بوز تھی کلام سو کلام ہسا مصدق لما بین یدیہ اس حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ تورات اس حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ انجیل تک ہسا یہ تصدیق یہ قرآن مجید کران یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم یہ ہسا حق ہدایت کران یہ سیدی وت صراط مستقیم طریق مستقیم ہدایت کران یا قومنا عجیب دائی اللہ اے سان قوم کے لکو تل سا امس دائی الی اللہ یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعوت کریو قبول یہ جنات ون و آمنو بہی بے امس پہ ایمان یغفر لکم ذنوبکم و یجرکم من عذاب علیم اللہ تعالیٰ ہسا کرو گناہن مغفرت بے بچائیو ناری جہنم کی درناک عذاب نش و جنات ایمان انن اوے سود اللہ تعالیٰ نبی رحم تمام عالمین ہند خاطر برٹم پیغمبر پنس قوم پنس ملک پنس ونڈس پنس قبیلس کن مگر سون ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوز اللہ تعالیٰ کیا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا للذی لہو ملک السماوات والارض فرماز میانی محبوب بہسا چیزو اے انسانو تہی سارنی کن بلکہ یم انسان یہ آسمان است زمین است سارنی کن ہسا آس بہ رسول بنائیت مبوس کرن چونکہ ات من اللہ تعالیٰ واضح فرماون یہ رسول ہسا آسمان تو زمین ہند رسول اوے فرمانا جامع ترمذی شریف من نبی رحمت سمو فرم مے ثور وزیر ثور وزیر یا تہ بہر حال لٹ بوزمت فرموک ز وزیر آسمان پہ ز وزیر زمین پہ آسمان وزیر جبریل امین علیہ السلام تو حضرت میکائیل علیہ السلام جبریل استاد کیا سہ استاد بلکہ سہ وزیر یہ فرمو پان نبی رحمت وسلم جبریل امین علیہ السلام وزیر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میکائیل علیہ السلام وزیر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو زمین پہ صدیق اکبر تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ گو وزیر کمس بادشاہ اگر دپو یہ دون عالم ہن بادشاہ یہ شر نمس وزیر سہ ہاں فرشت ملکن ہن سردار جبریل امین علیہ السلام سہ سانس نبی رحمت سن وزیر الحمدللہ زبان تا بوت در جہاں جائے گیر سنائے محمد بوت دل پذیر حضرت سعدی شیرازی رحمت اللہ علیہ فرمان دپن یوتام یت آسس مز مے زیو توتام چھم پسند تو مرغوب تو محبوب سنائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو اس چھ امس تاجدار سن امتی یہ کوتا بوڑ فخر یہ کوتا شانت عظمت آقا دو جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی آسمان بادشاہ بنائی اللہ تعالیٰ زمین ہند بادشاہ بنائی یم سن وزیر آسمان مز یم سن وزیر زمین مز اللہ تعالیٰ تہ فرموس کہ الیکم جمیع لہو ملک السماوات والارض بآس رسول بنائی سوزن یہ آسمان من تو یہ زمین من انسان تو جن ہند وت بلکہ ملکن ہند رسول تی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چونکہ اوے ایمان والن یمن پہ ایمان انن خوش خبری صحیح ابن حبانس اندر حدیث نمبر 7180 صحیح ابن حبانس اندر حدیث مبارک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو
امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرن ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال طوبی لمن رآنی ثم آمن بی. فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم طوبی خوشخبری بشارت طوبی بیاکھ مانا دپن یہ جنتس مز اکل یہ تیوتا بوڑ جنت اکوئی سوال کر مے تھی دیو جنت کچھ ماشاء اللہ جزاک اللہ جہنم سات جنت جنت تھو یاد جنت صبح شام پڑھن اللہ عجرنی من النار ست لٹ پہ پڑھا اللہ انی اسألک الجنہ سہ گھس لٹ پڑھ ست لٹ اگر پڑھ تو پرواہ کی اگر کھانا تری لٹ پڑھ بلکہ تری لٹ پڑھنے سے بشارت دس نبی رحمت سمو پکو اس صبح پڑھ تری لٹ جنت سوال کر اللہ تعالیٰ اگر اس شبس من مود واجب سپدو جنت اگر جہنم نش پناہ مگہ شام تری لٹ اگر اس شبس من مود جہنم گوس حرام جہنم گھس نا کی صبح پڑھ تری لٹ جہنم نش پناہ مگہ تو جنت سوال کر تری لٹ اگر اس دعاس من مود جنت سپدوس واجب جہنم سپدوس حرام تری لٹ پڑھنے بشارت مگر رحمت حق بہا نمی جو ید بہا نمی جو ید خدا سن رحمت قیمت ساڑن کی تچ بہان بلکہ کن سات اسی دل دل پھٹت زن درائے آواز خدا اگر اس گناہگار نابکار نالائق مگر اس جنت سوال کرن دیتن زن کن سات گوزن مہربان کن سات منگنس پہ اٹھوئی جنت زن دیتن رحمت گیسا کمی سانے سی اوے گیس اٹھ لٹ منگن اگر تری لٹ پڑھ تری لٹ حدیثن من تمت پگہ مکر اعتراض ہے تری لٹ حدیث من آمت آج اس مولوی صاحب آمت اٹھ لے منگو مے کور یم موجب عرض دن زن اٹھو جنت تم سندس رحمت گیس کمی کی تو چونکہ توبا کریا مے عرض توبا آمت کی جنتس من اکل دپن یہ تیوت بوڑ کل میودار کل امچ لنگ جنت کن پریتھ کن محل خانس من سبحان اللہ پریتھ کن محل خانس من وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دس بشارت توبہ سے خوشخبری تہ مانا نیران توبہ سے جنت کل دونوں چیز مانا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو توبہ لمن رآنی بشارت اسن تمن توبہ بنن تمن یمو میون دیدار کر و آمن بی بی انک مے پیٹ ایمان ایمان نتوشا ابو جہلن ابو لہبن تس اس پتر تمن ابو لہبس تبت یدا ابی لہب ات زپین وس امس ابو لہبس ایمان ما ان ایمان ان اللہ تعالیٰ کرس بوزنوس وعید مگر سلمان فارسی آو فارس پہ حضرت صہیب آو روم پہ حضرت بلال آو حبشی پہ جنت کے حقدار بنے اس پن پتر تمس اس قسمت سے اوے فرموس نا اللہ تعالیٰ تہ انذرت ہم ام لم تنذر لا یؤمن تو کھوسن یا ما کھوسن لا یؤمن ہندس قسمت سے امس ابو جہلس قسمت سے ایمان امس ابو لہبس قسمت سے ایمان مگر فارس کس سلمانس حبش کس بلالس روم کس صہیبس رضی اللہ تعالیٰ عنہم یمن اس قسمت ایمان یم تج پہ ایمان چ دولت سے سپدے مالا مالا تو نبی رحمت فرمو کیا توبہ لمن رآنی و آمن بی توبہ خوشخبری بشار مبارک تمس یہ میون دیدار کور تو بیان مے پیٹ ایمان و توبہ سبع مرات سبحان اللہ سبحان و توبہ سبع مرات ست لٹ مبارک تمس ست لٹ مبارک تمس ست لٹ بشارت تمس کمس حض یا رسول اللہ کیا لمن آمن بی ولم یرنی یہ مے پیٹ ایمان مگر میون دیدار کرن
اس گناہگار تھی گناہگار سیاہ کار نابکار مگر الحمدللہ اس ایمان تھوان اس پس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید لٹچ آمز بشارت تمن دن یمو ایمان اون مگر ظاہری دیدار کورک پتہ اس کان خوش قسمت یت کہ حضرت سید احمد چاغلی رحمت اللہ علیہ اس بہ بوزن دپن بارہ لٹہ اس گھن یہ ملاقات دیدار اس سپدن سہ گئی تہذ مہربانی سہ گو تہ عنایت سہ گو تہ فضل و کرم یمس دیدار سید نواز مگر یمس نظاہری تم سات دیدار سپدو یعنی تر دورس مس تم پتہ آو تمن متعلق ست لٹ بشارت دسمس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس ون ایمان ان اس ایمان ان نبی رحم ذات اقدس پہ تمس وعید جہنم وعید سن سرفراز صاحب کت بہ کر مختصر سوا دیوت تو بہ کر تھی چونکہ محترم مولانا سرفراز احمد نورانی سون بہترین خطیب تو مبلغ تحریک ساؤت الاولیاء جموں کشمیر تو بہترین نعت خان تھی انشاء اللہ ہم بہترین نعت لکھن تھی پڑھن تھی انشاء اللہ یہ نعت بوزیو تھی یہ تبلیغ بوزیو تھی تہند دل گھن شاد انشاء اللہ یہ بیان تو تبلیغ بوزیو تو مختصر ٹائمس روز بہت دن درمیان حائل چونکہ اس نے ایمان ان اس نے ایمان ان برذات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمس وعید اللہ تعالی سورہ فتح آیت نمبر 13 اس میں فرماون ومن لم یؤمن باللہ ورسولہ اللہ تعالی فرماون ومن لم یؤمن باللہ ورسولہ اس نے ایمان ان اللہ تعالی اس پر اس نے اللہ تعالی سنس رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایمان ان فانا اعتدنا للکافرین سعیرا اللہ تعالی فرماون اشی یمن کافرن ہن خاطر اشی یمن بے ایمانن ہن خاطر یمن ایمان ان خدای سے خدای سنس رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ تین خاطر اس دردناک عذاب ناری جہنم عذاب تیار تھومت کرت گو گڈنک حق چھ کیا ایمان ان برذات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دویم حق چھ اتباع مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت کریں فرما برداری کریں حضرت سعدی رحمت اللہ علیہ فرماؤن دپن خلاف پیمبر قصیرا گزید کہ ہرگز بمنزل نہ خواہد رسید مجال است سعدی کی راہ صفا تو عرفت جز بر مصطفی دپن نبی رحم سن طریق ترائیت منزلس پیٹ واتن یہ ناممکن کتھ یہ ناممکن ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریق تہن سنت تہن اتباع پس پشت ترائیت منزلس واتن چھو ناممکن ام پر فرمان مجال است سعدی کی راہ صفا مجال است راہی مجال است سعدی کی راہ صفا ای سعدی رحمت اللہ علیہ یشی یہ حکم مجال کریت یشی ناممکن کہ تصوف جوات طریقت جوات حقیقت جوات معرفت جوات جتوان جز توان توان رفت جز بر پائے مصطفی یم تمام وات حکنی نت تو تام سے تائی گسید کیا یمو واتو حکیخ نت سے یوتام نہ طریقت مز شریعت مز حقیقت مز معرفت مز اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھنا کیا ونان ہے اچھی طریقت پتہ دبوک نماز ہے اچھی معاف اچھی معاف غوث پاک ہن واقعہ چھنا بوزمت یل ژتجین ورین عشا وضو کی سو فجر نماز پڑھن تم پت یل کمال حاصل گوس علم عبادت ریاضت یل کمال حاصل گوس اوبر سوٹا کھس تپنس ای عبدالقادر بچی سی چون روب واریا عبادت کرت واریا عبادت کرت ونچین عبادت کرنے ضرورت کی
شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میس تاجدار میس غمخار پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت معاف گئی بخاری شریف اندر سیاہی ستاس اندر کہ یم سات آخری ایام دنیا من ظہری طور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چی مسجد نبوی من تشریف نیوان سلمان فارسی روایت من آمد اک سائڈ بی سائڈ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ یم چی پنن پھیک دارن بغلی مبارک تم پتہ پائے مبارک بخاری شریف اس من الفاظ تختان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماون دپن تختان یم پائے مبارک کھگڑی پکن یم اس نشان تراون زمینس یوتام مسجد نبوی اس من تشریف نیو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آت حالت اس من نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نماز ترک کرن غوث پاک چھ عبرس کن وطن دپنس یل مینس محبوبس عبادت معاف یل تمس نماز معاف عبدالقادر جیلانیس کت گئی نماز معاف مے باسان سشک شیطان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم عبرس النار عبر گو گوب مگر سالن سالن اون شیطان شیطان سن ٹوج خطرناک شیطان سن جو وارو نش بچن سن سہل کتھا کی اللہ تعالیٰ کریم پنی روشتے پاس شیطانن کیا ہونے دبنیس آئی عبدالقادر پانن علمان بچو اڈین چھنا گمڑا گسنا بس اسی شاہ لیا اڈین چھ پنیس عبادت اس پیٹ ریاضت اس پیٹ گمڑ اڈین چھ علم اس پیٹ گمڑ اڈین چھ پنیس تقوی پر حیزگار اس گری پیٹ گمڑ نا گمڑ کرن تکبر کرن ابا وستک برا وقانا من القافر یہ شیطان سنس خسرت تکبر ازازیل راکھار کرد بس زندان لانت گرفتار کرد لہذا تکبر نا چاہی عبادت آس علم آسی خبر کوتا تھی مگر تکبر پاچنے کرن کیا دبنی اے شیطان پنن علمن بچو اس نے کیا پنن ربن بچو اس تو چونکہ دوی محق چھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اتباع مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اویش اللہ تعالیٰ انتی فرمو سورہ نساء آیت نمبر شیت اسمن من یتی رسول فقد اتا اللہ یم اطاعت کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تم یہاں سے کر اللہ تعالیٰ سن اطاعت بخاری شریف اسندر چی کتاب الاعتصام بالکتاب و سنہ حدیث نمبر 770 تاخشیر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرن اس کر بہ اختتام چونکہ یہ واریہ طویل موضوع کون ساتھ اگر موقع آئے تم ساتھ ہیکو بیان کریت مگر یہ حدیث شریف کر بہ بیان تو اس کر بہ اختتام تم پتین محترم سرفراز صاحب تو ابن اٹکن انشاءاللہ یہ نوازت تو یہ پنی مدرت میٹھی بیان سوچ بخاری شریف اس من چھ حضرت جابر رضی اللہ عنہ روایت کرن فرماون دپن جاعت ملائکت الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو نائم بخاری شریف اسمن ملخ آئی در خدمت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وہو نائم مگر امسات اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نائم آرام ترائی محوی استراحہ آرام اس تاجداری عرب و عجم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال بعدہم انہو نائم دپن ملخ وجد پانوین تو انہو نائمون ہے یہ چھ آرام ترائید انہو نائمون یہ چھ آرام ترائید یم چھو ان کے نندری مبارک اسمن وقال بعدہم بخاری شریف اسمن لپن باز ملک وید باقی ملک وید ان العین نائمت والقلب یقزان ملک وید پانوین امام بخاری یہ بخاری شریف اسمن حدیث مبارک انمد لپن ملک وید یمو دبیاو یش آرام ترائیت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم باقی ملک ہو جی ان العین نائمتن بے شک یہ چشمانی مبارک چھ آرام ترائیت والقلب یقزان مگر یون دلی مبارک چھ بیدار اوہ چھنا اسیل شنگو اچھ وضو پھٹن مگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہ خسائل چھ تین شان تا عظمت چھ تیمیل آرام اس ترون تیمن اسنو وضو پھٹن یون وضو اس قائم تدائیم روزن ام پر فقالو فدار الجنت و دائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربن ملک چھ پانوانی منن ربن اصلی گرش جنتو گر پوش
تہون گھر جنت گھر بل تو رون الحیات دنیا والآخرت خیر وابقا. اللہ تعالیٰ تہ فرما دپن تہ دیتو یت فانی دنیا ترجیح والآخرت خیر وابقا پوشون تو قائمی تو دائمی آخرت گھر یہ ملک ترز کر دپن فت دار الجنہ دپن پوشون گھر جنت و دائی محمد دائی حق جنت دائی حقس کن دائی سہ ہسا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پتہ ون فمن عطا محمد فقد عطا اللہ بس یم اطاعت کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمی کر اللہ تعالی سن اطاعت ومن عصا محمد فقد عصا اللہ یم نافرمانی کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کر خدا سن نافرمانی و محمد فرق بین الناس محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہسا فرق کرن وول لکن مز حق باطل پزیش تو افزش فرق ہسا گسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعدی رحمت اللہ علیہ تہ فرماون کہ خلاف پیمبر کسے راہ گزید شاید یہ فرماون ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی وہ ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی کاشری ایک شاعر تہ ون دن ہتس کتس کن یہ کت ہتس کتس کن یہ کت اش رٹ نبی سن وت اللہ تعالیٰ سن یہ دعا اللہ تعالیٰ کرین یہ مجلس یہ محفل کامیاب تو کامران یمو یت مز معاونت کر تہند نیک حاجات کرین روا یا رب العالمین خاص کر سائل اعجاز احمد شاہ صوب بکوچن تکلیف تو بی خاص کر بیاکھ غلام نبی ڈار صوب نور پور باقی بیمار یت مجلس من یا یمو سوال دعا کورمت یا رب عالمینا پنس ٹھس محبوب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سن پاس تہند امے موئے مقدس کے پاس بخشک آج تمام بیمارن شفا یم ہسپتالن اندر تو سانین گھرن اندر بیمار تمن بخش شفا یم برائین مز مبتلا یا اللہ تمن کر رت ہدایت اس تہ کر رت ہدایت یمو سوال دعا کورمت ونہا ورائی اس یہ حاجت رستی رو